ہمیں لگتا ہے ہم سب سے پہلے پہنچے ہیں. اچھا میں میرے پاکستانیوں آپ سب جلدی جلدی یہاں پر سنجانی منڈی گراؤنڈ پہنچے اور عمران خان ہم پاکستان آپ کا ویٹ کر رہے ہیں. آپ نے دیر نہیں لگانی, کسی کی باتوں میں نہیں آنا. اگر کنٹینر ہے تو آپ نے سائڈ سے گزر کے آ جانا ہے, جو مرضی کریں آپ کو گراؤنڈ تک. السلام علیکم, آپ دیکھ رہے ہیں ڈیجیٹل میگزین اور میں ہوں اظہر فوق. ناظرین ہم اس ٹائم جلسہ گاہ کے اندر موجود ہیں, جلسہ گاہ میں پہنچ گئے ہیں. یہ سامنے آپ کو نظر آ رہا ہوگا کنٹینر جو ہیں وہ لگنا سٹارٹ ہو گئے ہیں, اسٹیٹ بننا سٹارٹ ہو گئے ہیں. اور اس سائڈ سے اگر آپ کو نظر آ رہا ہو تو قافلے جو ہیں وہ آنا سٹارٹ ہو چکے ہیں. اور اس سائڈ پہ جو لوگ کل سے بیٹھے ہوئے ہیں یا صبح سے آئے ہوئے ہیں وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں. اور پیچھے انٹرس کے پاس کافی تعداد میں جو پولیس والے ہیں وہ بھی یہاں پہ موجود ہیں. اور پاکستان کا جو میڈیا ہے جو نہیں دکھاتا وہ بھی آج یہاں پہ پہنچا ہوا ہے. تو یہاں پہ ہر قسم کی فلیکسیں وغیرہ اسٹیٹ وغیرہ لگنا سٹارٹ ہو چکے ہیں. ڈی جے بٹ صاحب بھی یہاں پہ موجود ہیں, اور ڈی جے بٹ صاحب وہ ہیں جنہوں نے 2011 میں بھی خان صاحب کے جو لانگ مارچ تھا اس کو کور کیا. اب یہ سامنے نعرے لگتے ہوئے آ رہے ہیں اور یہ ڈی جے سسٹم جو ہے وہ لگنا سٹارٹ ہو گیا ہے. اور یہاں پہ مین بات آپ کو میں بتاؤں, ابھی کنٹینر لگ رہے ہیں, اسٹیٹ بن رہا ہے. اور یہ دیکھیں کبھی بھی کوئی ایسا جلسہ نہیں ہے جہاں پہ یہ چیزیں ہمیں دیکھی ہوں, دیکھنے کو ملی ہوں. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے پاکستان کی جو عوام ہے انہوں نے جو وہ خوف کے بت تھے وہ میرے خیال سے اب توڑنا سٹارٹ کر چکے. ہم دکھاتے ہیں یہ کون آئے ہوئے ہیں اور کیا سین ہے. اسٹیٹ کافی بڑا بن رہا ہے اس ٹائم, اور یہ قافلہ آیا ہے. اس قافلے کو کون لیڈ کر رہے ہیں دیکھتے ہیں, اور اس سے کوشش بھی کرتے ہیں بات کرنے کی, یہ کہاں سے آئے ہیں اور کیا صاحب ہے. یہاں پہ نعرے بھی لگ رہے ہیں خان صاحب کے, اور خان صاحب کی تصویر بھی دکھائی ہوئی ہے. اور آپ کو اپڈیٹ کریں گے کیا سین ہے اور کیسے آج کا جو جلسہ ہے وہ ہوگا. عوام ہے اس دفعہ جلسے میں جو ہوتا ہے نا کرسیاں لگائی جاتی ہیں اسپیشل, اس دفعہ وہ کرسیاں بھی نہیں ہیں. اور پوچھیں گے کیا حساب ہے. یہاں پہ مفتاح صاحب موجود ہیں, ہمیں لگتا ہے ہم سب سے پہلے پہنچے ہیں. اچھا میں میرے پاکستانیوں آپ سب جلدی جلدی یہاں پر سنجانی منڈی گراؤنڈ پہنچے اور عمران خان ہم پاکستان آپ کا ویٹ کر رہے ہیں. آپ نے دیر نہیں لگانی, کسی کی باتوں میں نہیں آنا. اگر کنٹینر ہے تو آپ نے سائڈ سے گزر کے آ جانا ہے, جو مرضی کریں آپ کو گراؤنڈ تک پہنچے. میم مجھے یہ بتائیں, میم مجھے یہ بتائیں پہلے یہاں پہ کرسیاں لگائی جاتی تھی, اس دفعہ کرسیاں بھی نہیں لگائی گئی. او بھائی ہمیں کرسی نہیں ملتی ہے, کرسیوں والے تو حکومت کیا کتنا بڑا ہونے جا رہا ہے. یہاں پہ جلسہ گاہ پہ موجود ہیں اور یہاں پہ پہنچے ہوئے ہیں اور نعرے بازی لگ رہی ہے. اور عوام جو ہے وہ کراؤڈ جو ہے وہ چارج ہے, کراؤڈ جو ہے وہ خود چارج ہوا ہوا ہے. یہاں پہ ڈی جے بٹ صاحب بھی موجود ہیں اور اسٹیٹ بھی جو ہے وہ لگ رہا ہے اس ٹائم. اور یہاں پہ عوام جو ہے وہ خود تیاری کر رہی ہے, کسی کی ہیلپ نہیں ہو رہی, یہاں پہ کوئی نہیں ہو رہا. یہ دیکھیں ابھی ایسے لگتا ہے جیسے یہاں پہ کام ہو رہا تھا تو انہوں نے صرف جلسے کو تیار کیا ہے.